فصل وقد تقسم القضية باعتبار الموضوع فالموضوع إن كان جزئيا وشخصا معينا سميت القضية شخصية ومخصوصة كقولك زيد قائم وإن لم يكن جزئيا بل كان كليا فهو على أنحاء لأنها إن كان الحكم فيها على نفس الحقيقة تسمى القضية تبعية نحو الإنسان نوع والحيوان جنس. بھئی گزشتہ اسباق میں آپ نے قضیہ کے بارے میں پڑھا تھا. قضیہ کسے کہتے ہیں؟ وہ قول جو صدق اور کذب کا احتمال رکھے. اور دوسری تعریف پڑھی تھی کہ جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے. اور پھر پڑھا تھا کہ یہ قضیہ جو ہے یہ دو قسم پر ہے، ایک حملیہ اور ایک شرطیہ. حملیہ وہ ہے جس میں ایک شے کے لیے دوسری شے کا اثبات کیا جائے یا اس کی نفی کی جائے، جبکہ قضیہ شرطیہ جس میں ایسا نہ ہو. بھائی ایسا نہ ہو. یا دوسرے فرق بتلایا تھا کہ قضیہ حملیہ جو ہے اس کی جب تحلیل کریں، اس کو کھولیں تو ہمیں دو مفرد حاصل ہوں یا ایک مفرد اور ایک قضیہ حاصل ہوں، جبکہ قضیہ شرطیہ کو اگر کھولیں گے تو وہاں ہمیں دو قضیے حاصل ہوں گے. بھائی دو قضیے. اس کے بعد قضیہ حملیہ کی دو قسمیں بتلائی تھیں کہ یا وہ موجبہ ہوگا یا سالبہ. اگر اس میں ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت ہو تو اسے کیا کہیں گے؟ موجبہ. اور اگر اس میں ایک شے سے دوسری شے کی نفی ہو تو اسے سالبہ کہیں گے. پھر اس کے بعد ان کے اجزاء بتلائے تھے کہ قضیہ حملیہ جو ہے اس کے تین اجزاء ہوتے ہیں، ایک موضوع، ایک محمول اور ایک رابطہ. موضوع جس پر حکم لگایا گیا، محمول جس کا حکم لگایا گیا، اور رابطہ درمیان میں وہ چیز جو ربط دینے والی ہے. بھائی ربط دینے والی. اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ ربط میں اصل میں تو وہ نسبت ہے. بھائی نسبت موضوع اور محمول کے درمیان جو نسبت ہے، جو تعلق ہے، جو ارتباط ہے، لیکن اس پر جو دلالت کرتا ہے جو لفظ، اسی کو رابطہ کہہ دیتے ہیں. اگرچہ وہ رابطہ نہیں، وہ تو دال علی رابطہ ہے، رابطہ پر دلالت کرنے والا ہے، لیکن اسی کو کیا کہہ دیتے ہیں؟ رابطہ. جبکہ اسی طرح قضیہ شرطیہ جو ہے اس کے دو جز ہوتے ہیں. بھائی پہلا جز جو ہے اس کا وہ مقدم کہلاتا ہے اور دوسرا جز تالی. دوسرا جز تالی. آج قضیہ حملیہ کی ایک اور تقسیم آپ کو بتلائیں گے. بھائی اور یہ تقسیم ہے موضوع کے اعتبار سے. کس کے اعتبار سے؟ بھائی قضیہ حملیہ کے پہلے جز کو موضوع کہتے ہیں اور دوسرے کو محمول. تو موضوع کے اعتبار سے قضیہ حملیہ جو ہے وہ چار قسم پر ہے. بھائی چار قسم پر. موضوع اگر اس کا جزئی ہو، بھائی کلی نہ ہو بلکہ کیا ہو؟ جزئی ہو، اور کوئی شخص معین ہو، تو اس کو قضیہ شخصیہ بھی کہتے ہیں اور قضیہ مخصوصہ بھی کہتے ہیں. بھائی کیا کہتے ہیں؟ قضیہ شخصیہ اور قضیہ مخصوصہ. یہ کس وقت کہیں گے؟ جب قضیہ حملیہ کا موضوع کیا ہو؟ کوئی شخص معین ہو، ایک ہوں یا دو ہوں یا زیادہ ہوں، لیکن کیا ہوں؟ معین افراد ہوں، تو اس کو قضیہ شخصیہ بھی کہتے ہیں اور قضیہ مخصوصہ بھی کہتے ہیں. بھائی جیسے مثلا میں آپ سے کہتا ہوں زید عالم یا عامر قائم یا بکر اخوک، کوئی بھی جملہ بنا لیں،
چاہے اس میں ایک شے کا دوسری شے کے لیے اثبات ہو یا اس کی نفی ہو، وہ قضیہ حملیہ ہے. اور پھر اس کا اگر موضوع جو ہے وہ شخص معین ہے، چاہے ایک فرد ہو، دو ہو یا زیادہ، لیکن ہو متعین افراد، تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ شخصیہ. اور دوسرا نام کیا ہے؟ قضیہ مخصوصہ کہیں گے. بھائی یہ دو نام ہیں اس کے، قضیہ شخصیہ. قضیہ شخصیہ نام سے ہی پتہ لگ رہا ہے کیونکہ یہاں اس کا موضوع کیا ہے، ایک شخص معین ہے. قضیہ مخصوصہ نام سے ہی پتہ لگ رہا ہے کہ اس کا موضوع کیا ہے، ایک مخصوص فرد ہے یا مخصوص افراد ہیں. بھائی تو یہاں پر یہ وہ پہلی قسم جس میں حکم کس پر لگے، اس کا موضوع کیا ہے، جہاں پر شخص معین ہے، جزئی ہے. اور اگر اس قضیہ حملیہ کا موضوع کلی ہو، کلی جزئی نہ ہو بلکہ کلی ہو، تو پھر حکم جو ہے وہ اس کی حقیقت پر لگایا گیا ہوگا یا اس کے افراد پر. اگر حکم حقیقت پر لگایا گیا ہے تو پھر اسے قضیہ طبعیہ کہتے ہیں. بھائی کیا کہتے ہیں؟ اسے قضیہ طبعیہ کہتے ہیں. اگر موضوع ہے تو کلی، لیکن کلی کے افراد پر حکم نہیں لگایا گیا بلکہ اس کی حقیقت پر حکم لگایا گیا ہے. جیسے مثلا میں آپ سے کہتا ہوں الانسان نوعن، الانسان نوعن، یا الحیوان جنسن. بھائی الانسان نوعن یہاں پر انسان پر نوع ہونے کا حکم لگایا گیا، اور انسان کلی ہے یا جزی ہے؟ بھائی کلی ہے کیونکہ کثیرین پر صادق آتا ہے. اور حکم یہاں پر اس کے افراد پر نہیں لگایا گیا بلکہ حقیقت پر لگایا گیا کہ حقیقت کے اعتبار سے انسان کیا ہے؟ نوع ہے. بھائی یہ جو انسان کی حقیقت ہے حیوان ناطق، وہ کیا ہے؟ نوع ہے. اس کے افراد نوع نہیں بھائی، زید، عمر، بکر وغیرہ، ان پہ حکم نہیں لگ رہا کیونکہ اس کے افراد وہ تو جزئی ہیں بھائی، وہ تو نوع نہیں ہے. بھائی اس کے افراد کیا ہیں؟ وہ تو انسان پر نوع ہونے کا حکم لگایا گیا، اور ظاہر سی بات ہے انسان کے افراد نوع نہیں ہے. ہاں البتہ حقیقت کے اعتبار سے انسان کیا ہے؟ نوع. یا جیسے کہا جائے الحیوان جنس. بھائی حیوان کیا ہے؟ جنس ہے. بھائی جنس ہے، تو یہاں پر حیوان کے افراد جو ہیں ان پر حکم نہیں لگایا گیا جنس ہونے کا کیونکہ اس کے افراد تو جزئی ہیں. بھائی تو یہ حکم جنس ہونے کا حکم حیوان کی حقیقت پر لگایا گیا کہ حقیقت کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ حیوان جنس ہے. بھائی جیسے بھائی دیکھیے ایک اور مثال. بھائی مثلا میں کہتا الرجل خیر من المرأة، الرجل خیر من المرأة، مرد عورت سے بہتر ہے. اب دیکھیے یہاں افراد مراد نہیں ہو سکتے کہ رجل کے افراد اور عورت کے افراد سے بہتر ہوں، ایسا نہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ خود غور کریں ایک کافر مرد ہے، ایک مومنہ عورت ہے، کون افضل ہے؟ مومنہ عورت افضل ہے. اور آپ تو جملے میں اس میں تو کیا آیا الرجل خیر من المرأة، کہ مرد عورت سے بہتر ہے. تو معلوم ہوا یا افراد پر حکم نہیں لگایا جا رہا، ورنہ تو یہ درست ہی نہیں ہوگا ہر جگہ پر. بھائی یا جیسے یہ تو مثال تھی کافر مرد اور مومنہ عورت کی، اس میں واضح معلوم ہو رہا ہے کہ عورت افضل ہے. اور دوسری مثال مثلا اسی میں کہ ایک فاسق مرد ہے اور ایک نیک عورت ہے، کون افضل ہے؟ نیک عورت لازمی بات ہے افضل ہے. بھائی تو دیکھو یہاں بھی یہ درست نہیں بیٹھتا. بھائی تو معلوم ہوا یہاں جو کہا گیا الرجل خیر من المرأة، یہ رجل کے افراد پر حکم نہیں لگایا گیا بلکہ اس کی حقیقت پر حکم لگایا گیا ہے. کس پر؟ حقیقت. یعنی حقیقت رجل یعنی جنس رجل وہ افضل ہے کس سے؟ جنس عورت سے. بھائی
سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ جنس اس جنس سے بہتر ہے، اس کو اللہ نے بہتر بنایا، اس کو اس عورت پر حاکم بنایا ہے، اللہ نے اس کو فوقیت دی ہے بھائی۔ اب معنی ٹھیک ہوا بھائی کہ جنس رجل بہتر ہے کس سے؟ جنس عورت سے، حقیقت رجل بہتر ہے کس سے؟ حقیقت عورت سے۔ تو یہاں افراد مراد نہیں بلکہ یہاں جنس حقیقت مراد ہے۔ تو بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اگر قضیہ حملیہ کا موضوع کیا ہو، کلی ہو اور پھر حکام کلی کے افراد پر نہ ہو بلکہ اس کی حقیقت پر ہو، تو اسے کیا کہیں گے؟ قضیہ تبعیہ۔ اگر شخص معین ہو قضیہ کا موضوع سے، اس کا کیا نام تھا؟ قضیہ شخصیہ، اور دوسرا نام قضیہ مخصوصہ، قضیہ مخصوصہ۔ اور اگر حکم کیا ہو، اگر موضوع کلی ہو اور حکم کلی کی حقیقت پر لگایا جائے تو پھر اسے کیا کہیں گے؟ قضیہ تبعیہ کہیں گے بھائی، قضیہ تبعیہ۔ اور اگر حکم کلی پر ہے اور پھر کلی کے حقیقت پر نہیں حکم لگایا گیا بلکہ اس کے افراد پر حکم لگایا گیا ہے، افراد پر، اور پھر افراد کی مقدار بھی بیان کی گئی ہے کلیت اور بعضیت کے اعتبار سے کہ تمام افراد کا یہ حکم ہے یا بعض افراد کا یہ حکم ہے، تو اس کو قضیہ محصورہ کہیں گے۔ کیا کہیں گے؟ محصورہ، فاد کے ساتھ محصورہ۔ مثلا بھائی میں کہتا ہوں کل انسان حیوان، ہر انسان کیا ہے؟ حیوان ہے، ہر انسان حیوان ہے۔ اب دیکھیے یہ یہاں پر موضوع کیا ہے؟ کل انسان، اور محمول کیا ہے؟ حیوان، ہر انسان حیوان۔ اب دیکھیے یہ انسان موضوع ہے اور اس پر حیوان ہونے کا حکم لگایا گیا، تو موضوع یہاں پر جزی ہے یا کلی؟ انسان جزی ہے یا کلی بھائی؟ کلی۔ اور حکم یہاں افراد پر لگایا گیا، کس پر لگایا گیا؟ افراد پر لگایا گیا، اور افراد کل یا بعض کتنے مراد ہیں وہ بھی بیان کر دیا گیا بھائی، کہ کل انسان حیوان بھائی، کل انسان حیوان۔ یا اس کا عکس کریں، بعض الحیوان انسان، بعض حیوان کیا ہیں؟ انسان ہیں۔ تو دیکھیے یہاں حکم کلی پر لگایا گیا اور کلی کے افراد مراد ہیں، اور اس ساتھ یہ بھی بیان کر دیا گیا کہ کل افراد پر یہ حکم ہے یا بعض افراد پر یہ حکم ہے۔ تو جو جملہ کیا تھا، قضیہ کیا تھا؟ بعض الحیوانی انسان، بعض حیوان کیا ہیں؟ انسان۔ کیونکہ یہ ظاہر سی بات ہے تمام حیوان تو انسان نہیں ہے بھائی، اس میں تو گائے بھی آ گئی، بھیڑ بکری بھی آ گئی، اونٹ بھی آ گئے، اور جانور بھی آ گئے سب، ان میں سے بعض تو انسان ہیں اور بعض انسان نہیں۔ تو دیکھیے حکم لگایا افراد پر اور مقدار بھی بیان کر دی گئی کہ یہ بعض افراد پر انسان ہونے کا حکم لگایا جا رہا ہے، تمام افراد پر یہ حکم نہیں۔ تو جس قضیے کے اندر حکم کی مقدار بھی بیان کر دی جائے کہ یہ کل افراد کا یہ حکم ہے یا بعض افراد کا یہ حکم ہے، اسے قضیہ محصورہ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ قضیہ محصورہ کہتے ہیں۔ اور اگر یہ حکم افراد پر تو لگایا جائے لیکن کل یا بعض ہونے کے اعتبار سے مقدار نہ بیان کی جائے تو پھر اس کو قضیہ محملہ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ قضیہ محملہ کہتے ہیں۔ اہمال کا معنی ہے چھوڑ دینا، ترک کر دینا۔ تو چونکہ یہاں بھی افراد کی مقدار کو بیان نہیں کیا گیا، اس کو چھوڑ دیا گیا، اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ قضیہ محملہ۔ جیسے الانسان فی الخسر بھائی، انسان کس میں ہے؟ انسان خسارے میں ہے، نقصان میں ہے۔ اب یہ نہیں بتایا گیا کل الانسانی یا بعض الانسانی، تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ محملہ کہیں گے بھائی۔
سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو چار قسمیں آپ نے پڑھ لیں بھائی، ایک قضیہ شخصیہ یا قضیہ مخصوصہ، دوسری قسم قضیہ طبعیہ، تیسری قسم قضیہ محصورہ، چوتھی قسم قضیہ محملہ. چار قسمیں آسان تھی بھائی. دوبارہ سن لیں کہ قضیہ، جب قضیہ حملیہ کے اندر اس کا موضوع جو ہے وہ کلی ہوگا یا جزی، اگر جزی ہے تو اس کا نام کیا ہے؟ قضیہ شخصیہ، قضیہ مخصوصہ. اگر کلی ہے تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں، یا تو کلی کے حقیقت پر حکم ہوگا یا اس کے افراد پر. اگر حقیقت پر حکم ہے اسے کیا کہیں گے؟ قضیہ طبعیہ. اگر افراد پر حکم ہے پھر دو حال سے خالی نہیں، یا تو افراد کی مقدار بیان کی گئی ہوگی کلیت اور بعضیت کے اعتبار سے یا بیان نہیں کی. اگر بیان کی گئی ہے تو اسے کیا کہیں گے؟ قضیہ مقصورہ. اور اگر بیان نہیں کی گئی تو اسے کیا کہیں گے؟ قضیہ محملہ. بھائی بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے اب کتاب پر. فصل ایہذا، فصل یہ فصل ہے. وقد تقسم القضیہ باعتبار الموضوع، اور کبھی تقسیم کی جاتی ہے قضیے کی موضوع کے اعتبار سے. فالموضوع ان کان جزئیا، ان کان بھائی انہوں نے ملا کر لکھا کاتب نے، یہ کتابت کی غلطی ہے، اس میں ان الگ لفظ ہے، کان الگ لفظ ہے، ان کو الگ ہی لکھنا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں فالموضوع ان کان جزئیا وشخصا معینا، اگر قضیہ جو ہے اس کا موضوع جزی اور شخص معین ہو. سمیت القضیت شخصیتا ومخصوصتا، تو کہا جاتا ہے اس قضیہ کو قضیہ شخصیہ اور قضیہ مخصوصہ، تو اس کو شخصیہ اور مخصوصہ کہتے ہیں. کا قولی کا زید قائم، جیسے کہ آپ کا قول زید قائم. بھائی دیکھیے یہاں موضوع کیا ہے؟ شخص معین ہے بھائی. وَإِلَّمْ يَكُنْ جُزْئِيًا، اور اگر موضوع جو ہے قضیے کا وہ جزی نہ ہو، بل کان کلیًا بلکہ کلی ہو. فَهُوَ عَلَىٰ أَنْحَاءٍ، تو وہ کئی قسم پر ہے. لِأَنَّهَا إِنْ كَانَ الْحُكْمُ فِيهَا عَلَىٰ نَفْسِ الْحَقِيقَةِ، اس لیے کیونکہ اگر اس کے اندر حکم جو ہے وہ نفس حقیقت پر ہو، افراد پر نہ ہو بلکہ کس پر؟ نفس حقیقت پر ہو. تو سم القضیت طبعیتن، تو قضیے کو جو ہے طبعیہ کہتے ہیں. نحو جیسے کہ الانسان نوع والحیوان جنس. الانسان نوع، دیکھو یہاں انسان پر نوع ہونے کا حکم لگایا گیا اور حیوان پر جنس ہونے کا. بھائی یہ دو قضیے ہیں، دو مثالیں ذکر کر دیں بھائی. وہ انکان اعلی افرادہا، اور اگر حکم اس کے ذیے کے افراد پر، اس کلی کے افراد پر لگایا جائے. فلا یخلو اما ان یکون کمیت الافراد فیہا مبینا او لم یکن، تو پس وہ خالی نہیں ہے، یا کمیت کا معنی مقدار، کیا تو اس میں افراد کی مقدار اس قضیے میں مبینا بیان کی گئی ہوگی، او لم یکن یا بیان نہیں کی گئی ہوگی. فَإِن بُيِّنَ كَمِيَّةُ الْأَفْرَادِ، اگر بیان کر دی گئی ہو افراد کی مقدار، تو سم القضیت محصورتن، تو اس قضیہ کو کیا کہتے ہیں؟ محصورہ کہتے ہیں. کَقَوْلِكَ كُلُّ انسانٍ حَيْوَانٌ، جیسے آپ کا کہنا کُلُّ انسانٍ حَيْوَانٌ، دیکھیے کل افراد کی مقدار بیان کر دی گئی. وَبَعْضُ الْحَيْوَانِ انسانٌ، یہاں بعض کے اعتبار سے مقدار بیان کر دی گئی. وَإِن لَّمْ يُبَيَّن، اور اگر افراد کی مقدار بیان نہ کی گئی ہو. يُسَمَّى الْقَضِيَّةُ مُهْمَلَةً، تو اس قضیے کو کیا کہتے ہیں؟ مُهْمَلَة کہتے ہیں. نحو الانسان فی خسر، جیسے الانسان فی خسر. بھائی چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.